Yo, the Arab, the Sevi.
इदरा के हक तुझ बिन मेरी سامنے رکھتے ہوئے شاہ جی نے یہ کلام کہا اور اس میں اس چیز کا انہوں نے اظہار کیا مقطعے میں تو بھی انہیں کی پیروی تو بھی انہیں کی پیروی میں اعتراف عجز کر فاضل کہا خسرو نے بھی مندی گرم تو دیگری مندی گرم تو دیگری تو بھی انہیں کی پیروی میں اعتراف عجز کر سبحان اللہ ماشاءاللہ